صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسال ظاہری کے بعد اہل بیت اطحار صحابہ کرام الحمردوان نے مصیبتیں اور مشقتیں برداشت کر کے شجر اسلام کی آبیاری کی حضرتِ صحابہ کرام علی بن دعان کے بعد ان کی اتباع میں تابعین تبا تابعین اور جملہ بزرگان دین رحمہم اللہ المبین بھی دین متین کی خدمت میں کہ اہم فریضے کو حسن خوبی کے ساتھ ادا کرتے رہے بالخصوص اپاق و ہند میں تبلیغ قرآن و سنت کے لیے جن اولیاء کرام رحمہ اللہ السلام نے نمایاں کردار ادا کیا ان میں سلطان الاولیاء مبلغ اسلام داتا گنج بخش سید ابو الحسن علی بن عثمان حسنی جلابی حجویری جنیدی رحمت اللہ تعالی علیہ سر فہرست ہیں آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ برسگیر پاک و ہند کے اولین مبلغین اسلام میں سے وہ عظیم شخصیت ہیں جنہوں نے اللہ عز و جل کی کرم نوازیوں اور سرکار دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عنایتوں سے ہند میں اسلام کا پرچم لہرایا اسے نور اسلام سے منور فرمایا جہالت اور گمراہی میں ڈوبے ہوئے لوگوں کو توحید و رسالت کے انوار سے روشناس روحناس کرایا اور لوگوں کے دلوں میں خالق و مالک عز و جل کی محبت کے پھول کھلائے اور معرفتِ الہی کے خزانے لٹائے آپ کے درس اور تدریس وعظ و تبلیغ اجتماعی اور انفرادی کوشش تصنیف تحریر اور روحانی قوت سے ہند میں نہایت ہی تیزی سے اسلام کی روشنی پھیلنا شروع ہوئی اور لوگ جوک در جوک دار اسلام میں داخل ہونے لگے سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت باسعادت کم و بیش چار سو ہجری میں غزنی شہر یا یہ مشرقی افغانستان کے محلہ جلاب میں ہوئی کچھ عرصے کے بعد آپ کا خاندان محلہ حجویر میں منتقل ہو گیا آپ کی کنیت الحسن آپ نام علی اور لقب داندہ داتا گنج بخش مشہور ہے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا شجر نصب اس طرح ہے سید علی بن عثمان بن سید علی بن عبد الرحمن بن شاہ شجاع بن ابو الحسن علی بن حسین اصغر بن سید زید شہید بن امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم آپ کا نصب ہے انشاءاللہ شاء مختصر وقت میں موقع ملا تو آپ کو کچھ آپ کے بارے میں انشاءاللہ اور بھی پیش کرنے کی کوشش کروں گا اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے